اللہ فرماتے ہیں اللہ کو غافل مت سمجھو اس چیز سے جو ظالم کر رہے ہیں. انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار, اللہ نے حساب و کتاب کا ایک دن رکھ دیا ہے جس میں آنکھیں پڑی کی پڑی رہ جائیں گی. یہ ایک دن ہے حساب کا, اس کی وجہ سے اللہ دنیا میں مہلت دیتا ہے ظالم کو. تو یاد رکھو کہ جو بھی یہ ظلم کر رہا ہے کسی پہ بھی کر رہا ہو, تو اللہ نے ظالم کو, کبھی تو دنیا میں انتقام لیتے ہیں لیکن دنیا میں اگر انتقام نہ لیں تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے ایک دن آخرت کا رکھا ہوا ہے, اللہ سب سے حساب لے گا. یہ ظالم لوگ اللہ کے قہر اور عذاب سے بچ کے نہیں جا سکتے, کہیں نہیں جا سکتے بچ کے.